अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहद और आप देख रहे हैं वर्ल्ड न्यूज़। शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं हेडलाइंस। जो बाइडन ने शुरू की हुकूमत बनाने की तैयारी, हार तस्लीम करने से ट्रंप ने फिर किया इनकार। बिना सबूत इलेक्शन में बेज़ाब्तगियों का ट्रंप लगा रहे हैं मुसलसल इल्जाम। इस्तीफा देने के फौरी बाद बढ़ सकती है ट्रंप की मुश्किलें, गिरफ्तार भी हो सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप पर बैंक, टैक्स, मनी लॉन्ड्रिंग और इंतखाबी धोखाधड़ी के लग रहे हैं इल्जाम। आर्मेनिया आज़रबाईजान में हुआ जंग बंदी का फिर मुआहदा। जंग के दौरान कब्जा किए गए हिस्सों पर आज़रबाईजान का रहेगा कंट्रोल। देश भर की कई रियासतों में हो रही काउंटिंग के दरमियान इलेक्शन कमीशन ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, कोरोना प्रोटोकॉल को देखते हुए देर रात तक आ सकते हैं फाइनल रिजल्ट। बिहार में एनडीए को अभी तक के रुझानात में मिल रही है सबकत। तेजस्वी यादव ने कहा, बिहार में महागठबंधन की ही बनेगी हुकूमत, पलट सकती है बाजी। और गुजरात, मध्य प्रदेश और यूपी में बीजेपी का दबदबा बरकरार। मध्य प्रदेश में कांग्रेस को सिर्फ 7 जबकि दीगर रियासतों में एक भी सीट पर बढ़त नहीं मिल पाई। और पेश खबरों की तफसील। अमेरिका के सदारती इंतखाबात के गैर सरकारी व गैर हतमी नताइज के मुताबिक मुल्क के 46वें नौ मुंतखब सदर जो बाइडन ने कोरोना वायरस की रोकथाम के सिलसिले में काम शुरू कर दिया है। जो बाइडन ने हुकूमत साजी की तैयारी भी शुरू कर दी है और आइंदा की अपनी तरजीहात सामने ला रहे हैं। जो बाइडन ने अपील की है कि उनकी हलफ बर्दारी से पहले अमेरिकी अवाम मास्क ज़रूर पहने। जो बाइडन ने इस अंदेशे का भी इजहार किया है कि दुनिया में कोरोना की वैक्सीन आने से पहले मजीद 2 लाख अमवातें हो सकती हैं। दूसरी जानिब मौजूदा सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात में शिकस्त तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। ट्रंप शवाहिद पेश किए बगैर इंतखाबात में मुसलसल धांधली के इल्जामात आयद कर रहे हैं और वह इंतखाबी नतायज तस्लीम करने को भी तैयार नहीं। ट्रंप ने एक ट्वीट में इस खबर को शेयर किया जिसमें बताया गया था कि इंतखाबात में वोटिंग के अमल में मुबैना बेज़ाब्तगियों का मामला अटॉर्नी जनरल विलियम देखेंगे। मौजूदा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हालिया इलेक्शन में हार के बाद अमेरिकी डिफेंस मिनिस्टर मार्क एस्पर को हटा दिया है और उनकी जगह नेशनल काउंटर डिफेंस सेंटर के चीफ के तौर पर काम करने वाले क्रिस्टोफर सी मिल्स को मुकर्रर किया है। एस्पर अमेरिकी सदर के दूसरे सेक्रेटरी बराए डिफेंस थे। उनसे पहले जेम्स मैटिस ने सीरिया में फौज के बारे में ट्रंप के साथ इख्तलाफात के सबब इस्तीफा दे दिया था। वाज़ेह है कि मिस्टर एस्पर के पास वज़ीर दिफा की हैसियत से ओहदे पर कायम रहने के लिए सिर्फ 2 महीने बाकी थे क्योंकि ट्रंप सदारती इंतखाबात हार चुके हैं। अब जबकि एस्पर को डिफेंस मिनिस्टर के ओहदे से हटाए जाने के बाद ट्रंप हुकूमत मजीद कमज़ोर हो गई है। की उल्टी गिनती भी शुरू हो सकती है। माना जा रहा है कि उनके खिलाफ कई ऐसे मामले हैं जिसमें उन्हें इस्तीफा देते हुए जेल हो सकती है। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक कई माहिरीन का मानना है कि ट्रंप की मुद्दत में हुए मुबैना घोटालों की जांच से पता चलता है कि उन्हें सदर के ओहदे से हटने के बाद मुजरिमाना कार्रवाई के अलावा मुश्किल माली सूरत हाल का भी सामना करना पड़ सकता है। सदर पर रहते हुए उनके खिलाफ सरकारी कामकाज में रुकावट के तहत मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है और वो इसी का फ़ायदा उठाकर इन मुश्किलों से बचते रहे हैं। जेल ना भी हो तो अमेरिकी मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप को भारी माली नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इनमें बड़े पैमाने पर प्राइवेट लोन्स और उनके कारोबार की मुश्किलें शामिल हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अगले 4 सालों में ट्रंप को 30 करोड़ से ज़्यादा डॉलर का लोन चुकाना है। इस बात का भी इम्कान है कि डोनाल्ड ट्रंप पर मुजरिमाना केस चलाए जाएंगे। सियासी माहिरीन के मुताबिक सदर ट्रंप पर बैंक धोखाधड़ी, टैक्स धोखाधड़ी, मनी लॉन्ड्रिंग और इंतखाबी धोखाधड़ी जैसे मामले में इल्ज़ाम लग सकते हैं।
امریکہ کے صدارتی انتخابات میں ڈیموکریٹ جوزف بائیڈن کی جیت نے مڈل ایسٹ میں امن کی ان پلانڈ کوششوں کو جوڑنے کے امکانات پیدا کر دیے ہیں۔ سیاسی ماہرین کے مطابق اسرائیل اور امریکہ کے مضبوط تعلقات پر جہاں کوئی منفی اثر مرتب نہیں ہوگا، وہیں فلسطینیوں کے ساتھ معاملات میں جو بائیڈن کی قیادت والے امریکہ کو وہ دشواری پیش نہیں آئے گی جو ڈونلڈ ٹرمپ کے زمانے میں دکھائی دے رہی تھی۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو کو یقین ہے کہ امریکی پالیسیاں یکسر تبدیل نہیں ہوں گی، وہیں ممکن ہے کہ ان پالیسیوں میں ایک طرفہ جھکاؤ کی اب وہ جھلک نہیں ہوگی جو عرب دنیا خاص طور پر فلسطینیوں کو مایوس کر دیتی تھی۔ وہیں UAE اور دیگر عرب ممالک جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر لیے ہیں وہ بھی جو بائیڈن کی جیت سے مایوس نہیں ہوئے ہیں۔ ان کنٹریز کے علاوہ دیگر عرب ممالک نے بھی جو بائیڈن کو لے کر مثبت رد عمل ہی ظاہر کیا ہے۔ جرمن چانسلر اینجلا میرکل نے سعودی عرب کے فرمانروا شاہ عبداللہ بن عبدالعزیز سے ٹیلی فون پر بات کی ہے۔ اس بات چیت میں دونوں ملکوں کے درمیان خصوصی تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے کے طریقے زیر بحث آئے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب میں اس مہینے ہونے والے G20 سربراہی اجلاس کے کامیابی کے لیے کی جانے والی کوششوں کی بھی حمایت کی گئی۔ شاہ سلمان نے پھر سے دہرایا کہ سعودی عرب کچھ عرصہ پہلے فرانس اور آسٹریا میں ہونے والی دہشت گردانہ کارروائیوں کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ سعودی فرمانروا نے پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق گستاخانہ خاکوں کی سخت مذمت کے حوالے سے سعودی عرب کے موقف کو واضح کیا ہے۔ آرمینیا، آذربائیجان اور روس نے ناگورنو قراباخ کے متنازع حصے پر فوجی کارروائی کے خاتمے کے لیے امن معاہدے پر دستخط کر دیے ہیں۔ 6 ہفتوں سے جاری اس جنگ کے نتیجے میں یہ معاہدہ طے پایا ہے۔ اس معاہدے کے تحت آذربائیجان ناگورنو قراباخ کے ان علاقوں کو اپنے قبضے میں برقرار رکھے گا جو اس نے حالیہ جنگ کے دوران حاصل کیا ہے۔ اگلے چند ہفتوں میں آرمینیا نے بھی قراباخ کے نواحی علاقوں سے پیچھے ہٹنے پر اتفاق کیا ہے۔ معاہدے کے مطابق جنگی قیدیوں کو بھی ایک دوسرے کو سونپا جائے گا۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ قریب 1900 سے زائد روسی امن فوجیوں کو علاقے میں بھیج دیا گیا ہے۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیوف نے کہا ہے کہ ترکی بھی اس قیام امن کے عمل میں حصہ لے گا۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان میدان جنگ کی وجہ بننے والے علاقے ناگورنو قراباخ کی سرحد پر ایران اپنی فوج تعینات کرنے کے ساتھ ساتھ وہاں پر میزائل بیٹریاں بھی لگا رہا ہے۔ ایران کی طرف سے یہ اقدام ایک ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب ابھی آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جنگ بندی ہوئی ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے خاتم الانبیاء ایئر ڈیفنس سینٹر کے ڈپٹی کمانڈر قادر رحیم زادہ نے بتایا کہ قراباخ علاقے کے قریب میزائل بیٹریاں نصب کی گئی ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کے داماد نے فائنانس منسٹر کے عہدے سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے تقریباً 5 سال وزیر خزانہ کی حیثیت سے کام کیا۔ بیرات البیرک نے اعلان کیا ہے کہ وہ صحت کی خرابی کی وجہ سے اپنی وزارتی ذمہ داریاں جاری نہیں رکھنا چاہتے ہیں۔ پچھلے کچھ مہینوں کے دوران ترک لیرا کی قدر و قیمت میں ڈرامائی انداز میں کمی آئی ہے۔ ترک منڈیوں میں مندی کو لے کر تشویش پائی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ترکی ان دنوں معاشی بحران کا شکار ہے۔ عراقی دارالحکومت بغداد میں ہوائی اڈے کے قریب ایک فوجی چوکی پر شدت پسند گروپ داعش کے حملے میں کم از کم 11 افراد ہلاک اور 8 دیگر زخمی ہو گئے۔ عراقی فوج کے ذرائع کے مطابق داعش کے ایک گروپ نے الردوانیہ میں عراقی فوج کی ایک چوکی پر حملہ کیا۔ سیکورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ حملہ ور 4 گاڑیوں میں سوار ہو کر آئے تھے۔ انہوں نے چوکی پر گرینیڈ اور خودکار ہتھیاروں سے حملہ کیا۔ آسٹریا میں پولیس اور محکمہ انصاف نے اسلام پسند تنظیم اخوان المسلمون اور فلسطینی تنظیم حماس کے حامیوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا ہے۔ متعدد ریاستوں میں 60 سے زائد مقامات کی تلاشی لی گئی۔ اس وقت دہشت گرد گروہوں، منی لانڈرنگ اور دہشت گردوں کی مالی مدد کے شک میں 70 سے زائد مشتبہ افراد کے ساتھ ساتھ مشتبہ آرگنائزیشن کی سرگرمیوں کی چھان بین اور تحقیقات کی جا رہی ہے۔ ابھی آپ نے دیکھی آج دن بھر کی اہم انٹرنیشنل نیوز۔ وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ بریک کے بعد دیکھیں گے اب تک کی اہم نیشنل نیوز۔